أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ماہ ذی الحجہ کے متبرک ایام اور اس متبرک مہینے میں اور ان ایام اور ان دنوں میں انجام دی جانے والی اور ادا کی جانے والی عبادت حج کی عبادت ہے، حج بیت اللہ کی. حج بیت اللہ کی عبادت کا بیشتر حصہ حج بیت اللہ میں ادا کیے جانے والے مناسک، ان کا بیشتر حصہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا وعلیہم الصلاۃ والتسلیم کی ذات بابرکات سے تعلق رکھتا ہے کہ اللہ رب العزت نے حج بیت اللہ کی عبادت میں جو مناسک شریعت مطہرہ میں مقرر فرمائے ہیں، مناسک یعنی حج کے دوران کیے جانے والے جو اعمال ہیں انہیں مناسک حج کہا جاتا ہے. مناسک حج کی ادائیگی بولتے ہیں، یعنی حج میں انجام دیے جانے والے جو اعمال ہیں، رمی جمار ہے، شیطانوں کو کنکری مارنے کا مرحلہ اور قربانی دینے کا معاملہ، صفا اور مروہ پہاڑیوں کے درمیان میں سعی کرنا، سعی بین الصفا والمروہ، یہ سب مناسک ہیں. اللہ رب العزت نے حج کی عبادت میں جو مناسک شامل فرمائے ہیں، عبادت کے طور پر فرض کی حیثیت سے یا واجب کی حیثیت سے، ان میں سے بیشتر حصہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اور آپ کے گھرانے، آپ کے خانوادے سے تعلق رکھنے والے متبرک واقعات پر مشتمل ہے. مولا تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ السلام کو بڑی عظمتوں والا مقام، بڑی رفعتوں والا مقام اور بلند تر مقام اور بلند ترین مقام عطا فرمایا ہے. رب تبارک و تعالی نے اپنے بندوں میں نبیوں اور رسولوں کو منتخب فرمایا اور اعلیٰ ترین منصب پر اپنی محبوبیت کے سب سے زیادہ محبوب ترین منزلت اور مقام پر اللہ تعالیٰ نے انہیں منتخب فرمایا اور انہیں فائز فرمایا ہے. اور انبیاء و مرسلین میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، رسولوں اور نبیوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض انبیاء و مرسلین کو، بعض انبیاء و مرسلین پر فضیلت عطا فرمائی ہے، کچھ کو کچھ پر فضیلتوں میں سوا رکھا ہے، جس کا تذکرہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے
کلام مبین میں قرآن مقدس میں فرمایا، تیسرے پارے کی سب سے پہلی آیت کریمہ ہے، تِلْكَ الرُّسُلْ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْض مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَات، یہ وہ رسولوں کی جماعت ہے کہ فضلنا بعضهم على بعض، کہ ان میں سے بعضوں کو بعضوں پر ہم نے فضیلت دے رکھی ہے۔ اللہ پاک خود فرماتا ہے ہم نے فضیلت عطا فرمائی ہے، ان میں سے بعضوں کو بعضوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے، ان میں سے بعض وہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن سے کلام فرمایا، منہم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات، اور ان رسولوں میں سے بعض وہ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے درجوں بلندیاں عطا فرمائی ہے، ان کے درجوں کو اللہ تعالیٰ نے بلند تر فرما دیا ہے، بعضوں کو بعضوں پر۔ انہی اولو العزم پیغمبروں میں، بڑی شان اور بڑے مرتبے والے پیغمبروں میں، نبیوں اور رسولوں میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے۔ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، یہ ابو الانبیاء اور جد الانبیاء اور ابو الانبیاء کے نام سے بھی جانے جاتے ہیں کہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، آپ کی اولاد میں بنی اسرائیل کے جتنے پیغمبران عظام ہیں، قوم بنی اسرائیل میں جو پیغمبر، سارے قوم بنی اسرائیل جو ہے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے اولاد میں سے ہی ہے، حضرت اسحاق علیہ السلام ان کی اولاد، حضرت یعقوب علیہ السلام، وہ سلسلہ جو چلا نبیوں اور پیغمبروں کا، ایک طویل سلسلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جاری و ساری فرمایا قوم بنی اسرائیل میں، حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں بھی۔ تو یہ سارے پیغمبروں کی گویا گریٹ گرینڈ فادر جو بولتے ہیں، جد اعلیٰ بولتے ہیں، اوپر کے دادا جو ہوتے ہیں، حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہیں، جد الانبیاء، نبیوں کے جد اور دادا، ابو الانبیاء، نبیوں کے بابا، یوں مانے جاتے ہیں۔ چنانچہ ہمارے آقا سید الانبیاء والمرسلین، امام الانبیاء، حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اعلیٰ اولاد میں سے۔ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے ایک صاحبزادے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہو کر ہمارے اور آپ کے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے، آپ کی ولادت باسعادت ہوئی، آپ کی پیدائش ہوئی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت اسماعیل کے والد حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام، ادھر حضرت اسحاق علیہ السلام ان کے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام، اور پھر یہ سلسلہ نبیوں کا چلتا رہا، ہزاروں برس تک نبی، انبیاء علیہ السلام اور نبی اور پیغمبر بھیجے جاتے رہے قوم بنی اسرائیل میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں۔ تو اس طرح سے ان تمام کے بھی جد اعلیٰ حضرت ابراہیم ہیں۔ تو مولا تعالیٰ نے حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو بڑا مرتبہ، بڑا شرف عطا فرمایا کہ سینکڑوں انبیاء علیہ السلام، سینکڑوں کی تعداد میں انبیاء علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی آل اور ان کی ذریت میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نسل میں پیدا فرمائے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام الانبیاء، تمام نبیوں کے سردار ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل اولاد میں پیدا فرمایا ہے۔ تو یہ بڑا عظیم شرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے مبارک تذکر کلام پاک میں جا بجا نازل فرمایا ہے۔ قرآن کریم میں سب سے زیادہ جن نبیوں اور پیغمبروں کا تذکرہ کلام پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے
نازل فرمایا ہے. مولا تعالیٰ نبیوں اور پیغمبروں کے واقعات کو، ان کی زندگی کے مختلف واقعات کو اللہ تعالیٰ نے کلام پاک کی آیات کریمہ کی صورت میں نازل فرمایا ہے. کیونکہ قرآن مقدس جہاں پر احکام کا مجموعہ ہے، قرآن مقدس میں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے احکام نازل فرمائے، احکام یعنی کرنے کی احکام، فلاں کام کرو، فلاں کرو، فلاں کرو، ایسا کرو، ایسا کرو، ایسا کرو، اسی میں احکام میں نہ کرنے کے بھی احکام آتے ہیں. اوامر و نواہی دونوں کو بھی، وہ بھی حکم ہے. حکم ہے نہیں کرنا، اس کو بھی حکم ہی بولیں گے. مت کرو، نہیں کرنے کا ہے مگر حکم ہے نہیں کرنا. تو اسی طرح جہاں پر کرنا، یہ کرنا، یہ کرنا، یہ کرنا، ایسا کرنا، ایسا کرنا، ایسا کرنا، یہ احکام ہے. اسی طرح یہ نہیں کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ بھی احکام ہے. تو قرآن مقدس جہاں پر احکام کا مجموعہ ہے، اوامر و نواہی اس کے اندر ہے. مولا تعالیٰ نے فرائض واجبات کو بیان فرمایا، حسن اخلاق کو، حسن معاملت کو اختیار کرنے کا حکم فرمایا، والدین کی طاعت و فرما برداری کا حکم فرمایا جی، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے عدل و انصاف کا حکم فرمایا ہے. اس طرح کے احکام جو قرآن مقدس میں موجود ہے، یہ کرنے کے احکام، نہ کرنے کے احکام ہیں. برائیوں کے قریب مت جاؤ، بے حیائی کے کام مت کرو، زنا کے قریب مت جاؤ، شراب کے قریب مت جاؤ، یہ جو اللہ تعالیٰ نے، ظلم مت کرو، اس طرح کے جو احکام، یہ سب احکام ہیں. تو قرآن مقدس احکام کی آیات پر مشتمل ہے، جہاں پر قانون کی کتاب ہے. قانون میں کیا رہتا ہے؟ یہی باتیں رہتی، بھائی یہ کرنا ہے، یہ کرنا، یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، یہ قانون ہوتا ہے، قانون ہوتا ہے. تو قرآن مقدس احکام کی آیات اس میں ہیں. تو اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر حکمتوں کی باتیں اور قصص، قصے جی، نصیحت آموز قصوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر بیان فرمایا. اور قانون کی کتاب انتہائی خشک ہوتی ہے، یعنی سوکھی ہوتی ہے قانون کی کتاب، اس جس کے اندر کوئی تراوٹ پڑھنے سے طبیعت کے اندر ایک اکتاہٹ جیسی آ جاتی ہے. قانون کی کتاب اگر پڑھیں تو ایک طبیعت میں خشکی، مضامین میں خشکی رہتی ہے، پڑھنے سے طبیعت میں اکتاہٹ. لیکن قرآن یقینی طور پر قانون کی کتاب ہے، قانون شریعت اس کے اندر بیان کیا گیا ہے. ساری انسانیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے احکام نازل فرمائے ہیں، ان بندے کے پیدا ہونے سے لے کر اس کے مرنے تک سارے اس کے لیے رہبری اور سارے احکام اور قانون اس کے اندر موجود ہیں. لیکن قرآن مقدس ایسی عظمتوں والی کتاب اور ایسی منفرد اور نایاب کتاب ہے، اپنے آپ میں ایک تنہا، بے مثل، اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی، کہ اس کتاب کو جو جتنا پڑھے گا اتنی زیادہ اس کے اندر اس کی دلچسپی پیدا ہوگی. کوئی آپ پڑھتے ہیں کوئی کتاب تو ایک مرتبہ پڑھ لیں کچھ دلچسپی بھی ہوگی، ایک سے دوسری مرتبہ پڑھ لیں تو پھر وہ دلچسپی میں کمی آتی جائے گی. دلچسپی والی کتاب بھی ہو تو اکتاہٹ ایک آیت، لیکن قرآن مقدس کا اعجاز ہے، یہ معجزہ ہے قرآن کا، کہ اسے جتنا زیادہ جتنا پڑھتے جاؤ مضامین اتنے کھلتے جاتے ہیں اور اس کے اندر دلچسپی اتنی اس کے اندر اس کی پیدا ہوتی جاتی ہے. یہ قرآن کا اعجاز ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں قصے بھی بیان فرمائے، خود قرآن مقدس میں اللہ تعالیٰ نے خود اس کو بیان فرمایا، نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک، اے حبیب جو ہم آپ کی جانب وحی فرما رہے ہیں، ہم بہترین قصے آپ کو بیان کر رہے ہیں. نحن نقص علیک احسن القصص، بہترین قصے ہم آپ کو بیان فرما رہے ہیں. تو یہ قصے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں، انبیاء علیہ السلام کے، ان کی امتوں کے قصے، اس کے اندر بہت ساری نصیحتیں ہیں، حکمتیں ہیں، نصیحتیں ہیں، حکمتیں اس کے اندر، عبرتیں اس کے اندر پوشیدہ اور پنہا رکھی گئی ہیں. لوگوں کو ان سے عبرتیں حاصل ہوتی ہیں، حکایتیں اس کے اندر موجود ہیں، حکمتیں اس کے اندر موجود ہیں. اللہ اکبر. حضرت سیدنا اللہ تبارک و تعالیٰ اسی لیے انبیاء علیہ السلام کو یاد کرنے کے، ان کے واقعات اللہ نے بیان فرمائے، پھر مولا تعالیٰ ان پیغمبروں کو یاد کرنے کے بھی خود قرآن میں حکم فرمایا، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَى. اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے دیگر انبیاء علیہ السلام کے نام لے کر فرمایا کہ کتاب میں تم ابراہیم کو یاد کرو،
کتاب میں تم فلاں پیغمبر کو یاد کرو، کتاب میں تم وذکر فی الکتاب، کتاب میں یاد کرو تم ابراہیم علیہ السلام کو، انہو کانا صدیقا نبیا، بے شک پھر اللہ تعالیٰ ان کے اوصاف بیان فرماتا، بے شک وہ بہت سچے اور نبی اور پیغمبر تھے۔ اللہ اکبر۔ مولا تعالیٰ اس طرح سے انبیاء علیہ السلام کو یاد کرنے کے احکام نازل فرمائے خصوصیت کے ساتھ۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے قصوں کو بھی بیان فرمایا، نبیوں اور پیغمبروں کے قصے، سابقہ انبیاء علیہ السلام کی امتوں میں پائے جانے والے اولیاء اور صالحین کے بھی قصے اس کے اندر موجود ہیں، اولیاء صالحین کے بھی قصے ان کے اندر قرآن مقدس میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائے، نبیوں اور رسولوں کے بھی تذکرے اور قصے موجود ہیں۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اولیاء اور صالحین اور نیک بندوں کے بھی قصے اللہ تعالیٰ نے اس میں بیان فرمائے، فرمایا کہ یہ نصیحت والی کتاب ہے، اس کے اندر قصے بھی بیان کیے گئے ہیں۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام، تو میں بتا رہا تھا کہ اولو العزم پیغمبر، بڑی شان اور بڑی عظمتوں والے پیغمبروں میں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام بھی ہیں، اور قرآن مقدس میں سب سے زیادہ کثرت سے پیغمبر حضرت آدم علیہ السلام بھی ہے، پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام بھی ہے، ان کا بھی تذکرہ، حضرت آدم علیہ السلام کا بھی تذکرہ، اسجدوا لآدم، آدم کو تسجدہ کرو، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم فرمایا تھا حضرت آدم، وہ قصہ وہ بھی موجود ہے اس کے اندر، پھر حضرت آدم و حوا علیہ السلام جنت میں رہے، پھر ان کے وہ قصہ بھی موجود ہے، جنت سے زمین پر اتار دیے گئے وہ قصہ بھی قرآن مقدس میں موجود ہے، حضرت نوح علیہ السلام کے قصہ قرآن مقدس میں، ان کے قصے بھی موجود ہیں اس کے اندر۔ تو مولا تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے واقعات کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، ان کے مبارک و نورانی قصوں کو کلام مقدس کی آیات کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرما دیا۔ اسی طرح حضرت یونس علیہ السلام، اللہ اکبر، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپ کو اس طرح کے انبیاء علیہ السلام کے واقعات اور ان کے قصے ملیں گے، بعض کے صرف نام کا تذکرہ بھی ملتا ہے، قرآن مقدس میں سب موجود ہے۔ لیکن سب سے زیادہ جس نبی اور جس پیغمبر اور جس نبی کا تذکرہ قرآن مقدس میں سب سے زیادہ آیا ہے، سب سے کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس نبی اور پیغمبر کا ذکر قرآن مقدس میں نازل فرمایا ہے، وہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام ہیں۔ ان کے واقعات بڑی کثرت سے موجود ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات بھی آپ وقتاً فوقتاً سنتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات کو بھی اللہ تعالیٰ نے شرح و بسط کے ساتھ بیان فرمایا ہے۔ تو بڑے بڑے، اس کے اندر بڑی نادر باتیں، بڑی نادر اور بڑی حکمتوں والی باتیں اس کے اندر، ان واقعات میں موجود ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات تو بالکل ان کی پیدائش سے پہلے سے اللہ تعالیٰ نے واقعات بیان فرمایا، جو حالات تھے، فرعون کا ظلم و ستم، قوم بنی اسرائیل پر جو ٹوٹا توڑ رہا تھا فرعون، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا تھا، ظلم و ستم کی چکی میں پیس رہا تھا بنی اسرائیل کو، یعنی یہی انبیاء پیغمبروں کی اولاد، انہی میں سے حضرت موسیٰ پیدا ہوئے۔ وہ سارے واقعات کے پہلے سے، کہ ان کے پیدا ہونے سے پہلے یہ حکم اس کا جاری ہو گیا تھا کہ کسی یذبحون ابناءہم ویستحیون نساءہم، کہ ان کے مرد بچے پیدا ہوتے تو ذبح کر دیتے، بیٹوں کو کاٹ دیتا تھا، ذبح کر دیتا تھا فرعون ظالم جابر و بادشاہ، اور لڑکیوں کو زندہ رکھتا تھا۔ اس کی وجوہات بھی بیان کی گئی، کیونکہ وہ جادوگر اور کاہن نجومی جو ہوتے ہیں، ان میں سے اس کو مشورہ دینے والوں نے مشورہ دیا کہ بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہونے والا ہے، جو لڑکا تیرے تختے کو، حکومت کے تختے کو الٹ دے گا، تیرے حکومت کے تختے کے الٹنے کا سبب بنے گا وہ بچہ۔ حکم جاری کر دیا کہ کوئی بچہ پیدا ہونے والا، کوئی بچہ، مرد بچہ ہو تو کوئی زندہ نہیں رہنا۔ اب وہ اللہ تعالیٰ، اس بیچ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ماں کو جو حکم دیا کہ تم اس بچے کو، گھبرا گئی، اب تو گیا بچہ، وہ چوہ میں لگے ہوئے تھے کہ کس گھر میں ڈیلیوری ہونے والی ہے، کس گھر میں بچہ پیدا ہونے، پورے حکومتی جاسوس پھیلے ہوئے تھے۔ بچہ پیدا ہوا رات اللہ نے حکم دے دیا کہ موسیٰ پیغمبر علیہ السلام کو صندوق میں ڈال کر
بہتی دریا میں پھینک ڈالو. اللہ کے حکم, اللہ کی حکم پر بھروسہ, توکل اللہ کے, اللہ کی ذات پر جو بھروسہ ہوتا ہے, اور اللہ کے حکم کی تعمیل میں جو معاملہ ہوتا ہے, اللہ کی ذات پر وہ بھروسہ بندہ کر, وہ بھروسے کی کیفیت اپنے اندر پیدا کرنا. یہ کیفیات ہمیں ملتے ہیں ہمارے اسلاف سے, یہ کیفیات ہمیں ملتی ہے قرآن کریم کے واقعات پہ, یہ سب کچھ ملتا. کیسا توکل ان کا, بھئی یہ کیسا ہوتا, میں کچھ بھی لے کر کہیں بھی بچے کو اس طرح سے کہ صندوق میں ڈال کر, بھئی اس طرح نہیں تو اس طرح موت کے گھاٹ اتار دیے, بولے ایسی بات کہ صندوق میں ڈال کر رکھنا بھی نہیں ہے, صندوق پھینک دینا ہے. صندوق پھینک دینے کا حکم ملا, وہ اسی طرح سے کی, صندوق میں ڈالی اور صندوق کو اٹھا کر دریا میں پھینک ڈالی. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ پیغمبر علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی, ان کی نگرانی فرمائی, ان کی نگہبانی فرمائی, پھر ان کی پرورش فرمائی. پرورش کیسی کہ وہی فرعون جو کسی مرد بچے کو زندہ باقی نہیں رکھ رہا تھا, موت کے گھاٹ اتار دے رہا تھا, اسی فرعون کے محل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش. تفصیلی واقعات قرآن مقدس میں موجود ہے, ایسی حکمت والی باتیں اس کے اندر, ان ایک ایک واقعے کے اندر ملتی ہیں. بہرکیف وہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بچپنے کا وہ واقعات, پھر آگے چل کر ان کے ساتھ جو کچھ ہوا, واقع ایک تفصیلاً واقعات علیحدہ علیحدہ مقامات پر قرآن مقدس میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائے, چیدہ چیدہ علیحدہ علیحدہ مقامات پر آئے تھے آیات کریمہ اور علیحدہ علیحدہ واقعات ہے. پھر حضرت شعیب علیہ السلام کا تذکرہ, ان کی صاحبزادی سے ان کے نکاح کا معاملہ, یہ سب. پھر اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ, میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اس طرح کے واقعات, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی آپ دیکھیے. میں سب سے زیادہ ذکر کر رہا تھا کہ سب سے زیادہ کثرت سے جن نبیوں اور پیغمبروں کا ذکر قرآن مقدس میں آیا ہے, ان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی دیکھ, ان کی ولادت ہوئی کیسے خاندان میں, وہ الہ واحد کو چھوڑ کر, وحدہ لا شریک, اللہ وحدہ لا شریک جو ایک تنہا خالق ہے ساری کائنات کا, پیدا کرنے والا اور ساری کائنات کی پرورش کرنے والا بھی وہی ہے, اس کو ماننے والوں کی بھی پرورش کرتا, اس کو نہ ماننے والوں کی بھی پرورش وہی ایک رب العالمین اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا. یہ نہیں کہ اپنے اپنوں کو دیکھ لیتے جیسا ہوتا, وہ سب اسی کی مخلوق ہے, اسی نے پیدا کیا ہے, اسی کے پیدا کیے ہوئے ہیں اور اسی کے مربوب ہیں, اسی کی ربوبیت میں ہے, وہی پال رہا ہے, وہی پرورش کر رہا ہے, وہی رزاق ہے, اسی کی رزاقیت سے سبھی کو رزق مل رہا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام, مولا تبارک و تعالیٰ نے بچپنے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آزمائشوں کا ایک سلسلہ رکھا. حضرت موسیٰ پیغمبر کی زندگی, انبیاء علیہ السلام کی زندگیاں دیکھیں گے آپ, واقعات پڑھیں گے تو آپ کو ایسا ناز و نعم اور نعمتوں کا معاملہ اور نعمتوں کی اور بہار ہی بہاریں ایسے کسی نبی اور کسی پیغمبر کی زندگی آپ کو نہیں ملے گی. سارے ہی پیغمبران نظام کی زندگیوں کو دیکھیں تو آزمائشیں الف سے وسلام تک آزمائشیں نظر آئیں گی آپ, آزمائشیں, ابتلاعات, آزمائشیں, قدم قدم پر ادھر آزمائش, ادھر پلٹے تو ادھر آزمائش, ایک آزمائشوں کا ایک سلسلہ زندگی کا, زندگیوں کا رہا ہے. کسی نبی اور پیغمبر کو دیکھ لی جاؤ, ایسی آزمائشیں رہی, ایسی آزمائشیں رہی ہیں. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آزمائشوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے من جملہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمیٹ کر اللہ تعالیٰ نے ایک آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ان واقعات کو, ان کی ان زندگی کے آزمائشوں کو اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرما دیا. ابھی کسی آزمائش کا میں بھی اس وقت تذکرہ کرنے سے قاصر ہوں کہ وقت کی گنجائش نہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی ساری زندگی کو یوں بیان فرما دیا. فرمایا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنْ, اور یاد کرو اس وقت کو, لوگوں کو اللہ تعالیٰ یاد دلاتا ہے نبی اور پیغمبروں کے واقعات, جو واقعات ہو گزرے ہیں ان واقعات کو یاد کرنا ہے ہم, کوئی اور دیگر قصے کہانیوں کو یاد کرنے کے لیے نہیں. انبیاء اور پیغمبران عظام قرآن میں بیان کردہ قصے یاد کرنے کے, اللہ تعالیٰ بار بار کلام پاک میں فرماتا ہے. یہ جو وَإِذْ جو کلام پاک میں آپ کو ملتا, وَإِذْ نَجَّيْنَا وَإِذْ قَالَ
یہ جو وعید ہے اس کے معنی اور یاد کرو اس وقت کو, اس کے معنی یہ ہے. وذکرو, مفسرین فرماتے ہیں اس کے معنی وذکرو کے ہے, اور یاد کرو. اللہ پاک یاد کرنے کا حکم فرما رہا ہے اور ہم یاد کرتے نہیں, یاد کریں گے نہیں تو معلوم کیسا چلے گا, پتا کیسا چلے گا, ہم اپنی زندگیوں کو سدھاریں گے کیسا, عبرتیں اور نصیحتیں حاصل کریں گے کیسا, حکمت والی باتیں معلوم ہوں گی کیسے, جس کی بنا پر آج ہم دین سے انتہائی دور, اللہ اس کے حبیب کے احکام سے دور ہے, قرآن مقدس کے سمجھنے اس کے فہم سے, اس کے ادراک سے, اس کے مفہوم سے دور پڑے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کیا. مولا تعالیٰ کے جو احکام ہیں یاد کیوں, کس کو فرما رہا ہے؟ تو ہمیں فرما رہا ہے. قرآن ساری انسانیت کو خطاب ہے, خصوصیت سے جس کلام کو, قرآن کو اللہ کا کلام جنہوں نے مان لیا ہے, اپنے خالق اور مالک کا کلام جنہوں نے مان لیا ہے, ان کے لیے تو اور لازم و ضروری ہے یہ تو, ورنہ قرآن تو ساری انسانیت کے لیے نازل کیا گیا ہے, ساری انسانیت کے خالق اور ساری انسانیت کے مالک کی طرف سے نازل کیا گیا ہے. ہم اللہ کو اپنا رب مان چکے, اس کو اپنا خالق, اس کو اپنا مالک ہم مان چکے ہیں. نہ ماننے والے نہ مانے, ماننے والے ہیں جو ان میں ہم ہیں, تو ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے یقینی طور پر. اللہ پاک فرمائے یاد کرو اور اس وقت کو یاد کرو جبکہ ابراہیم کے رب نے ابراہیم کو آزمایا چند کلمات سے, چند باتوں سے اللہ تعالیٰ نے آزمایا ہے, کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی آزمائشوں کو گویا سمیٹ کر اللہ تعالیٰ ایک آیت کریمہ میں بیان فرما رہا ہے. اور یاد کرو اس وقت کو جبکہ ابراہیم کے رب نے ابراہیم کو چند باتوں سے آزمایا. فَأَتَمَّهُن, تو کیا ہوا نتیجہ, ابراہیم کا معاملہ کیا رہا, ان آزمائشوں میں وہ کس حد تک سکسیس رہے, ان آزمائشوں میں کس حد تک پورے اترے. فرمایا فَأَتَمَّهُن, ابراہیم کی ذات ہے وہ کہ ان ساری آزمائشوں کو انہوں نے پورا کر دکھایا ہے. ساری آزمائشیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی اس میں پورے پورے اترے, آزمائشوں میں, ساری آزمائشوں میں سکسس رہے. فَأَتَمَّهُن, تو اللہ پاک نے فرمایا قال انی جاعلک للناس اماما, اللہ پاک نے فرمایا اے ابراہیم, انی جاعلک للناس اماما, ابراہیم میں تمہیں ساری انسانیت کا امام بنانے والا ہوں. آزمائشوں کے بعد میں امامت کا مرتبہ منصب ملتا ہے, آزمائشوں سے گزرنے کے بعد میں جب انسان آزمائشوں میں کامیاب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مرتبے اس کو عطا کیے جاتے ہیں. ہم ان واقعات کے ذریعے سے اپنے آپ کو پریپیئر کرنا, ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی مبارک زندگی کا واقعہ, انہی آزمائشوں میں سے ایک آزمائش تھی کہ اپنے لخت جگر نور نظر کو قربان کر دینا ہے حضرت اسماعیل کو. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا حکم دیا گیا ہے, اصل وہی تھا دونوں باپ بیٹے کے درمیان کا جو مکالمہ تھا قربانی کے, وہ ہے ہمیں یاد دلانے والے, ہمارے ذہنوں میں تازہ رہنے کی جو چیز ہے. ہم دمبا ذبح کرتے ہیں, جانور کی ہم قربانی دیتے ہیں, وہ تو فدیہ ہے. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, اللہ نے فرمایا کہ اسماعیل کے بجائے دمبے کو قربان کر دیا جائے, تو یہ فدیے میں جو نتیجتاً لاسٹلی اور آخر کار جانور کو اور دمبے کو اور بکرے کو ذبح کیا گیا, دمبے کی قربانی دی گئی, وہ تو فدیے میں دی گئی ہے, اصل قربانی تو وہ تھی جو ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا حکم پایا تو صاحب زادے سے ذکر کر دیا, انی ارا فی المنام انی اذبحک, بیٹا میں خواب دیکھ رہا ہوں, اللہ کا حکم پا رہا ہوں کہ میں تجھ کو ذبح کر رہا ہوں. کلام یہ, کلام یہ ہے قربانی اصل. تو پھر صاحب زادے, اللہ صاحب کمال صاحب زادے, انہوں نے عرض کر دیا کہ بابا جان افعل ما تؤمر, آپ کو جو حکم مل رہا ہے آپ کر گزریے, اس میں رکنے کی شک و شبے کی تردد کی گنجائش نہیں, اللہ پاک کا حکم مل رہا ہے, جہاں تک میرا معاملہ ہے آپ مجھ کو صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. وہ یہ قربانی اصل قربانی ہے, یہ جذبات کیا ہے, سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اللہ اکبر, یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اندر یہ کیفیت کیا, مکتب کسی مکتب کی کرامت تھی یا فیضان نظر تھا یا کسی مکتب کی کرامت تھی کہ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. آداب فرزندی ہے یہ,
ان کو تو اللہ کا حکم براہ راست اسماعیل کو تو نہ ملا کہ اسماعیل تم اپنے حلق کو پیش کر دو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے قربان ہو جاؤ. حکم تو ابراہیم علیہ السلام کو ملا تھا کہ اپنے لخت جگر کو قربان کرے. اپنی زندگی کا متاع ہے ابراہیم علیہ السلام کی کل متاع ہے, پونجی ہی پونجی ہے اپنی زندگی کی پونجی اسماعیل علیہ السلام. یہ ان کی زندگی کا سرمایہ, ان کا ایسٹ ہے ابراہیم علیہ السلام کا اسماعیل علیہ السلام ایسٹ, کچھ اور نہیں ہے, اسماعیل ہی ہے ایک ایسٹ. اس ایسٹ کو قربان کر دینا, اللہ کا حکم ملا ابراہیم کو, انہوں نے صرف بچے سے اللہ کا حکم ان کو ملا, وہ سنایا, تو اسماعیل علیہ السلام نے اپنے آپ کو پیش کر دیا. بابا ذبح کی بات کیا ہے, انی اذبحک, میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں, خواب دیکھ رہا ہوں. ذبح کرنے کی صرف حلق, ذبح کرنا, حلق کو کاٹنے کو ذبح کرنا کہتے ہیں. فرما دیا اذبح کما تؤمر, نہیں بابا مجھ کو ذبح کر دی جیسا حکم دیا گیا, یہ نہیں عرض کیا, عرض کیا افعل ما تؤمر, بابا آپ کو جو حکم مل رہا ہے وہ آپ کر گزریے, صرف ذبح کرنے کا ہے تو ذبح کیجئے, کاٹ کر قیمہ بنا دینا, ٹکڑے کر دینے کا ہے تو آپ اپنے حکم پر عمل کیجئے. اللہ کا جو حکم آپ کو ملا ہے آپ اس کو کر گزریے. جہاں تک میرا معاملہ ہے, ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. یہ ہے قربانی اصل, ہمیں صرف جانور یاد رہ گیا, اصل قربانی ہم نے فراموش کر دی. حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی حیات طیبہ, ان کی مبارک زندگی کا ہر واقعہ تا قیام قیامت آنے والوں کے لیے نصیحتوں کا, حکمتوں کا, عبرتوں کا سامان فراہم کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو توفیق خیر عطا فرمائے. انبیاء علیہ السلام خصوصیت کے ساتھ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اور ان کے مبارک خانوادے اور اہل بیت آل ابراہیم کی مبارک زندگی کے اسوے کو اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگیوں میں اپنانے, اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین. الحمدللہ.